خبر آکھولہ سے ہے، جہاں جے آئی او یعنی گرلز اسلامک آرگنائزیشن کی جانب سے ضلع کلیکٹر کو ایک میمورینڈم پیش کیا گیا. اس میمورینڈم کے ذریعے قومی سطح پر میڈیکل کورسز میں داخلے کے لیے لیا جانے والا امتحان نیٹ اردو زبان میں بھی لیے جانے کا مطالبہ کیا گیا. میڈیکل کورسز میں داخلے کے لیے ضروری نیٹ امتحان 8 زبانوں میں لیا جائے گا، جس میں اردو کو شامل نہیں کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے اقلیتی طبقے کے طلبہ میں تشویش دیکھی جا رہی ہے. واضح ہے کہ سپریم کورٹ نے بھی انصاری فاطمہ کی پٹیشن پر 2013 میں فیصلہ سناتے ہوئے نیٹ امتحان اردو میں لینے کا حکم دیا تھا. تو کیا اس جملے کا یہاں پر توہین نہیں کی جا رہی کہ اردو میڈیم کے اسٹوڈنٹ کو ان کے حق سے محروم رکھا جا رہا، اور سپریم کورٹ کا آرڈر ہوتے ہوئے بھی اردو کو اس میں انکلوڈ نہیں کیا گیا؟ تو ہماری یہی اپیل ہے ہمارے کلیکٹر سے کہ آپ بھی اپنا اس پر اٹینشن دیجیے، اتنا حساس موضوع ہے تو اس پہ آپ بھی اپنا اٹینشن دیجیے، اور آپ بھی ہمارا ساتھ دیجیے، ہماری آواز کے ساتھ ساتھ دیجیے کہ سبھی کو پتا ہے کہ یہ مسلم اسٹوڈنٹ اردو میڈیم کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ساتھ، ان کے مستقبل کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، ان کو اپنے حق سے محروم رکھا جا رہا ہے. تو جی آئی او مہاراشٹر نارتھ زون یونٹ اکولہ یہی مطالبہ کرتی ہے کہ نیٹ ایگزامینیشن میں اردو لینگویج کو بھی انکلوڈ کیا جائے، کیونکہ تمام ہی اردو میڈیم کے طلبہ بھی اپنا برائٹ فیوچر حاصل کر سکے. اور مہاراشٹر کے تاریخی شہر لاتور میں مسلم ایکشن کمیٹی کی جانب سے آل انڈیا مشاعرے کا کامیاب انعقاد عمل میں آیا.